أعوذ بالله من الشيطان. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم يا رحمة الله من الشيطان. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. آپ سب لوگ کیسے ہیں؟ اللہ تعالیٰ سے امید ہے کہ آپ سب کو تندرست رکھے, ہر بیماری سے بچائے رکھے. جو بیمار ہیں ان کو اللہ تعالیٰ شفا عطا فرمائے, اور جو تندرست ہے ان کو ہر چھوٹی بڑی بیماری سے بچائے رکھے. بس اتنا کہ آپ نماز کی پابندی کیجیے اور دعا کیجیے اللہ تعالیٰ سے کہ سب کو تندرستی دے اور ہر بیماری کو دور کر دے. آمین ثم آمین. میں آپ کو آج دہی کی چٹنی, کچے کھوپرے کی دہی کی چٹنی بنانا بتا رہی ہوں. اس کے لیے یہ سب چیزیں چاہیے. بہت ہی مزیدار چٹنی ہے یہ. یہ چکا دہی ہے, میٹھا دہی, اور یہ کچا کھوپرا ہے. یہ میٹھا دہی ہے 100 گرام, اور یہ کچا کھوپرا 50 گرام ہے, اور یہ 5-6 ہری مرچیاں ہیں. یہ 1 چائے کا چمچ نمک ہے, اور یہ 1 ڈلہ لہسن کا ہے. ابھی چٹنی بنائیں گے. یہ سب چیزیں, کھوپرا, مرچی, لہسن اور نمک ڈال کے اس کو گرائنڈر میں پیس لیں گے. یہ کھوپرا ہے, کچا کھوپرا, اس کو گرائنڈر میں ڈالیں گے. یہ 1 ڈلہ لہسن ہے, اس کو بھی ڈالیں گے, اور یہ ہری مرچی ہے. اور یہ 1 چمچ چائے کا نمک ہے. آپ کو جتنا بھی چاہیے آپ ڈال لیجیے. اب یہ سب چیزوں کو گرائنڈر میں پیس لیں گے. اب یہ کھوپرا, ہری مرچی اور لہسن کا پیسٹ بنا لیے. اب اس کے اندر دہی ڈال دیں گے. دہی ڈال کے ذرا گرائنڈر کو پھرا دیں گے. دہی کی چٹنی, کچے کھوپرے کی دہی کی چٹنی تیار ہے. بہت ہی مزیدار. آپ اس کو ایک بار بنا کے کھا کے دیکھیے, آپ بار بار بنا کے کھائیں گے. اس کو آپ پوری سے, لقمے سے, روٹی سے, کسی چیز سے بھی کھا سکتے ہیں, مگر سب میں زیادہ مزہ تو اس میں بریانی, تہاری, قبولی, کھچڑی سے کھائے تو بہت ہی مزہ آئیں گا. آپ ایک بار بنا کے ہی کھا کے دیکھیے, اس کے بعد مجھے لکھ کے بتائیے کہ یہ ویڈیو آپ کو کیسا لگا. آپ کو اچھا لگا تو مجھے لکھ کے بتائیے, اور سبسکرائب کیجیے, لائک کیجیے, شیئر کیجیے. اللہ حافظ. پھر ملیں گے. شکریہ.